हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहन भाइयों को बहुत बहुत सलाम। आज मैं चाहता हूं कि हम नई पैदाइश की बरकत के हवाले से बात करें। वो शख्स जिसे अपनी ज़िंदगी में नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल होता है, उसकी ज़िंदगी में नई पैदाइश की बदौलत बहुत सी बरकत रूनुमा होती हैं, जिनमें से चंद एक का जिक्र मैं आपके साथ करना चाहता हूं। पहले नंबर पर, वो शख्स जो नई पैदाइश को हासिल करता है उसे हमेशा की जिंदगी मिलती है। यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की 16वीं आयत में यूं मरकूम है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जब कोई शख्स खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करके उस पर ईमान ले आता है, उसको हमेशा की जिंदगी मिल जाती है। हालेलुया। दूसरी बात, उसको एक नया घर मिलता है। मुझे ये मालूम नहीं है कि आप कहाँ रहते हैं। मुमकिन है कि आपके पास शानदार घर हो जिसमें बड़े बड़े और खूबसूरत कमरे हों, या आप एक कच्चे मकान में रहते हैं जिसकी छत बारिश में टपकती रहती है। लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है? हम सबकी जिंदगी इस जमीन पर बड़ी मुख्तसर है। किसी दिन खुदा आपको एक नए घर में बुलाएगा। वो कहाँ होगा? एक बेमिसाल जगह, जैसे फिरदौस कहते हैं। यूहन्ना की इंजील उसके 14वें बाब की 2 और 3 आयत में यूं लिखा है, मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, और अगर मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूंगा, ताकि जहां मैं हूं तुम भी हो। आमीन, हालेलुया। नई पैदाइश जिस शख्स को मिलती है उसको हमेशा की जिंदगी मिलती है, नया घर उसे मिल जाता है और उसको नई फितरत मिलती है। अगर आप कुलसियों के खत के 3 बाब की 9वीं और 10वीं आयत पढ़ें तो वहां पर यूं लिखा है, तुमने पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार डाला और नई इंसानियत को पहन लिया, जो मार्फत हासिल करने के लिए अपने खालिक की सूरत पर नई बनती जाती है। ये नई फितरत या नई तबीयत गुनाह से नफरत करती है जैसे खुदा इससे नफरत करता है, और नेकी और भलाई से प्यार करती है जैसे खुदा करता है। लेकिन मसीह पर ईमान लाने का यह मतलब नहीं कि हमारी पुरानी फितरत खत्म हो जाती है। वो हम में अब भी बरकरार रहती है, ताहम उसके साथ साथ खुदा की नई फितरत भी हमें सुकूनत करने लगती है। जब हम इस नई फितरत की रहनुमाई में जिंदगी बसर करते हैं तो गुनाह पर गालिब आ जाते हैं। हालेलुया। चौथी बात, हमें नया आका मिल जाता है। वो शख्स जो नई पैदाइश का तजर्बा अपनी जिंदगी में हासिल करता है, उसे एक नया आका मिल जाता है। क्या आपने गौर किया कि हम मुतवातिर ये कहते आ रहे हैं कि आप यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा और खुदावंद कबूल कर चुके हैं। अब आपका नया आका है जो मेहरबान और हलीम है। निजात पाने से पेशतर शैतान आपका आका था। जो कुछ वो आपको करने के लिए कहता था आप वही करते थे, लेकिन अब आप सिर्फ वही करने की ख्वाहिश रखते हैं जो आपका खुदावंद आपसे कहता है। वो शख्स जो नई पैदाइश का तजुर्बा अपनी जिंदगी में रखता है, उसे एक नया मददगार बख्शा जाता है। याद रखें, खुदा ने कभी यह वादा नहीं किया कि मसीही जिंदगी फूलों की सेज होगी जहां सब कुछ अच्छा अच्छा होगा। खुदा जानता है कि यह एक मुश्किल सफर है जिसमें हर जगह पर मुश्किलात मुंह खोले खड़ी मिलेंगी। इसलिए उसने हमारे लिए एक मददगार को भेजने का वादा किया है, और वो हर ईमानदार की मदद करता है। यूहन्ना की इंजील उसका 16वां बाब उसकी 13वीं आयत में यूं लिखा है, जब वो यानी सच्चाई का रूह आएगा तो तुमको सच्चाई की राह दिखाएगा। हालेलुया। और अगर यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब उसकी 26वीं आयत पढ़ें तो वहां पर यूं मरकूम है, मददगार यानी रूहुल कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा, वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा। आमीन। हम पहले देख चुके हैं कि जो ही हम मसीह यीशु को अपना निजात दहिंदा और खुदावंद कबूल करते हैं तो खुदा हमारे गुनाह माफ कर देता है। ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन खुदा इससे कहीं बेहतर एक और काम भी करता है। निजात पाते वक्त खुदा हमें मसीह की रास्तबाजी से भी मुलब्बस करता है। उस वक्त से लेकर खुदा हमें वैसा नहीं देखता जैसा कि हम हैं, बल्कि मसीह की रास्तबाजी में लिपटे हुए देखता है। यूं हम मसीह के साथ पैबस्त हैं। अब खुदा हमें मसीह में देखता है और हम उसे कामिल नजर आते हैं। गोया वो शख्स जो नई पैदाइश हासिल कर लेता है, खुदा के सामने वो बिल्कुल एक नई हालत में होता है। खुदावंद की तारीफ हो। 2 कुरिन्थियों उसका 5वां बाब उसकी 21वीं आयत इस बात की वजाहत करता है, जो गुनाह से नावाकिफ था उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया, ताकि हम उसमें होकर खुदा की
راست بازی ہو جائیں۔ ہالےلویا۔ پہلے ہم گناہ گار تھے، لیکن مسیح یسوع کو قبول کرنے کے بعد ہمیں مسیح یسوع کی راست بازی مل گئی اور ہم خدا کے سامنے بالکل بے عیب ہو گئے، اور خدا کے سامنے ہم بڑی دلیری سے حاضر ہوتے ہیں اور اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس کی بارگاہوں میں آتے ہیں۔ وہ شخص جو نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کرتا ہے، خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے، اسے ایک نیا نام ملے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے گھر والوں نے آپ کا پیار سے کوئی نام رکھا ہو اور وہ اسی سے آپ کو مخاطب کرتے ہوں، اور یقیناً آپ کے شناختی کارڈ اور دیگر دستاویز پر وہ نام ہوگا جو آپ نے اسکول اور کالج کے لیے لکھوایا تھا۔ لیکن مکاشفہ کی کتاب اس کے دوسرے باب کی آیت نمبر 17 میں یوں لکھا ہے، جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ جو غالب آئے میں اسے پوشیدہ من میں سے دوں گا اور ایک سفید پتھر دوں گا، اس پتھر پر ایک نیا نام لکھا ہوا ہوگا جسے اس کے پانے والے کے سوا کوئی نہ جانے گا۔ اور بالکل اسی قسم کی ایک اور آیت ہمیں مکاشفہ کی کتاب اس کے تیسرے باب کی 12ویں آیت میں پڑھنے کو ملتی ہے۔ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو ہمیں ایک نیا نام بھی مل گیا۔ جب ہم خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو یہ ساری برکات دیکھیں ہماری زندگی کے اندر کس طرح سے ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں۔ ہمیں ایک نیا خاندان مل جاتا ہے۔ جب آپ نے مسیح خداوند کو قبول کر لیا، تب آپ ایک عالمگیر خاندان کے رکن بن گئے۔ ہر ملک میں آپ کے بہن بھائی ہیں، ان میں سے بعض اردو بولتے ہیں، بعض پنجابی بولتے ہیں، بعض انگریزی بولتے ہیں، اور بعض ایسی زبانیں بولتے ہیں جن کا شاید آپ نے ابھی تک نام بھی نہیں سنا، لیکن وہ آپ کے ہیں اور آپ ان کے ہیں۔ یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ تو وہ بہن بھائی جو دنیا کے مختلف ملکوں میں بستے ہیں، مختلف زبانیں بولتے ہیں، مختلف ثقافتوں سے تعلق رکھتے ہیں، جب وہ مسیح کو قبول کرتے ہیں تو وہ مسیح کے خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں، اور جب وہ مسیح کے خاندان کا حصہ بن گئے تو پھر ہم سب مسیح میں بہن بھائی ہیں۔ یہ ایک نیا خاندان ہے جو پوری دنیا سے اکٹھا کیا جا رہا ہے، جو پوری دنیا کے اندر بنتا چلا جا رہا ہے اور پھیلتا چلا جا رہا ہے، اور اس میں وہ لوگ شامل ہیں جو مسیح یسوع پر ایمان لاتے ہیں اور مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ تسلیم کرتے ہیں۔ ایک نیا تحفظ ہمیں مل جاتا ہے۔ جب ہم سچے دل سے مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند قبول کر لیتے ہیں تو ہم خدا کے خاندان میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اس وقت خدا ہمارے ساتھ ایک شاندار وعدہ کرتا ہے۔ یوحنا کی معرفت انجیلی بیان اس کا 6 باب اس کی 37ویں آیت، جو کوئی میرے پاس آئے گا اسے میں ہرگز نکال نہ دوں گا۔ ہالےلویا۔ یہ کیسی خوبصورت بات ہے، یہ کیسی مبارک حالی ہے میرے لیے اور آپ کے لیے کہ جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں تو پھر وہ ہمیں نکال نہیں دیتا، وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے، وہ ہمیں سنبھالتا ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں ایک نیا خاندان مل جاتا ہے، ہمیں نیا نام مل جاتا ہے، ہم خدا کے سامنے بالکل ایک نئی حالت میں ہوتے ہیں، ہمیں مددگار بخش دیا جاتا ہے، ایک نیا آقا ہمیں مل جاتا ہے، نئی فطرت ہمیں ملتی ہے، نیا گھر ہمیں ملتا ہے، ہمیشہ کی زندگی ہمیں مل جاتی ہے۔ ہالےلویا۔ اور یہ محض چند باتیں ہیں۔ اگر آپ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کی مزید برکات کو جاننا چاہتے ہیں تو آپ خود آج سے فیصلہ کیجئے کہ آپ بائبل مقدس کو پڑھیں گے۔ اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو آپ اپنی بیٹی کو، اپنے بیٹے کو کہہ سکتے ہیں کہ بیٹا آپ مجھے ہر روز خدا کے کلام میں سے کچھ چیپٹرز پڑھ کے سنایا کرو، کچھ باب پڑھ کے سنایا کرو، تاکہ میں ان کو یاد کر لوں، تاکہ میں جان سکوں کہ میرا خداوند اپنے کلام میں مجھ سے کیا کچھ کہتا ہے۔ تو جیسے جیسے آپ خدا کے کلام کو پڑھیں گے آپ کو احساس ہوگا کہ خدا کس قدر آپ کو برکت سے بھرنا چاہتا ہے، خدا کس قدر آپ کو اپنے جلال سے بھرنا چاہتا ہے، خدا کس قدر اپنی قدرت سے آپ کو بھرنا چاہتا ہے۔ لیکن یہ فقط انہی لوگوں کے لیے ہے جن لوگوں نے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے اور وہ یسوع پر ایمان لے آئے ہیں۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا مانگیں۔ اے آسمانی باپ، لشکروں کے خدا، تیرے شکر گزار ہیں کہ تو نے مسیح یسوع میں کتنا بڑا استحقاق ہمیں بخشا ہے، کتنی زیادہ بلیسنگز میرے لیے اور میرے ان تمام بہن بھائیوں کے لیے ہیں جو تجھ پر ایمان رکھتے ہیں۔ ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ تو ہم سے کیسی محبت رکھتا ہے، اور تو نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ رہوں گا۔ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، جب تک اس زمین کا خاتمہ نہیں ہوتا تو ہمارے ساتھ ہے، اور جب ہم آسمان پر خدا ہم تیرے ساتھ ہوں گے، وہ ایک نہ ختم ہونے والا رشتہ ہے۔ خدا تو نے ہمیں کیسی برکات سے ملبس کیا ہے، تیری شکر گزاری کرتے ہیں، دل کی گہرائیوں سے تیرے نام کو جلال دیتے ہیں، یسوع کے نام میں آمین۔